اسی طرح سے حضرات نماز میں جو غلطیاں عام طور پہ ہوتی ہیں ان میں سے ایک غلط تصور یہ بھی ہے, نماز میں دیکھو قرات ہوتی ہے, اذکار پڑھے جاتے ہیں, امام کے پیچھے آپ ہوتے ہیں تو کم سے کم سورہ فاتحہ ضرور آپ کو پڑھنی ہوتی ہے. بہت سارے لوگوں کے ذہنوں میں پڑھنے اور قرات کا تصور کیا ہے جانتے ہیں, وہ زبان سے نہیں پڑھتے, زبان حرکت نہیں کرتی, بس وہ دل میں پڑھتے ہیں. سورہ فاتحہ ہاں پڑھ لیا, دل میں پڑھ لیا, رکوع میں سبحان ربی العظیم دل میں پڑھ لیتے ہیں, سجدے میں سبحان ربی العلیٰ دل میں پڑھ لیتے ہیں, تشہد میں بیٹھتے ہیں درود تشہد کا صیغہ وغیرہ دل میں پڑھ لیتے ہیں. یاد رہے دل میں پڑھنا پڑھنا نہیں کہلاتا, دل میں پڑھنے کو پڑھنا نہیں کہتے, پڑھنے کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ آپ کی زبان حرکت کرے, آپ کی زبان حرکت کرے, زبان سے پڑھنا ضروری ہوتا ہے. اسی کو عربی زبان میں قرات کہتے ہیں, اسی کو پڑھنا کہتے ہیں. زبان خاموش ہے, اب بس دل میں سوچے جا رہے ہیں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین, دل میں سوچے جا رہے ہیں. اسے کہیں بھی کسی بھی لغت میں قرات نہیں کہا جاتا, اسے پڑھنا نہیں کہا جاتا, قرات اسے کہتے ہیں زبان سے پڑھنا ضروری ہوتا ہے. صحابہ سے پوچھا گیا ظہر اور عصر کی نماز میں پیارے نبی کی قرات کو کیسے پہچانتے تھے آپ لوگ, حضرت خباب بن ارس سے پوچھا گیا, انہوں نے کہا باضطراب لحیتہ, کہا کہ ظہر اور عصر میں پیارے نبی کی قرات کو ہم یوں پہچانتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی حرکت کرتی تھی, چونکہ آپ پڑھتے تھے, آپ کی زبان پڑھ رہی ہے, زبان حرکت کر رہی ہے, ہونٹ حرکت کر رہے ہیں, نتیجے میں داڑھی بھی ہلتی ہوئی معلوم ہو رہی ہے. کہا کہ داڑھی کی حرکت سے ہمیں معلوم ہوتا کہ ظہر عصر میں بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرات کر رہے ہیں. تو یاد رکھیے زبان سے پڑھنا ضروری ہے, دل میں سوچ لینے کو پڑھنا نہیں کہتے, دل میں کسی ذکر یا کسی آیت کے تصور لانے کو پڑھنا نہیں کہا جاتا.